نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد ٹائم کی قلت کے باعث میں ایک ایک معزز اور انتہائی مکرم مہمان کا شاعر نام نہ لے سکوں سٹیج پہ تشریف فرما جملہ حضرات کو میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور جناب محمد مطلوب انقلابی صاحب جو آج ہمارے درمیان بل جسم ہی رہے بل فعل اور بل فکر آج بھی موجود ہے ہم محسوس نہیں کرتے کہ وہ ہم سے جدا ہے محمد مطلوب انقلابی ہماری ریاست کے عظیم انسانوں میں سے ایک انسان تھے محمد مطلوب انقلابی ایک تحریک کا نام تھا اپنی ذات میں انجمن تھے وہ وفاداریوں کو پالا ہو رہے ہیں وفاداریوں کو پالا ہو رہے ہیں اور محمد مطلوب انقلابی کے تناظر میں میں اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے اپنے انتہائی محسن بھائی جناب چودھری یاسین صاحب کا اس ملاقات کے حوالے سے چودھری صاحب چلو سرگوشی اولیاء کے ساتھ میں چودھری یاسین صاحب کا ممنون ہوں اسی تناظر کے حوالے سے میرے گھر میں ان سے ایک بات ہوئی تھی مطلوب صاحب کو اس حلقہ میں لانے کے لیے کیونکہ یہ تاریخی حقیقت ہے اور جب ہم تاریخی حقیقتیں لوگوں کے سامنے نہیں رکھیں گے تو وہ لوگ جو اس تناظر میں اس بات کے ذمہ دار ہیں ان کے ساتھ یہ حق تلفی ہے میں آپ کا ممنون ہوں چودھری صاحب کی انہوں نے کہا کہ یار اگر مطلوب انقلابی صاحب کو حلقہ نمبر 5 میں آپ ٹکٹ نہ دلا سکے تو میں چنوئی سے الیکشن نہیں لڑوں گا مطلوب انقلابی الیکشن لڑے گا یہ ان کی وفاداری تھی انہوں نے اس تناظر میں جو محنت کی اللہ تعالیٰ نے آپ پہ فضل و کرم کیا مطلوب انقلابی صاحب چونکہ اس حلقہ میں جب سے وہ آئے ہیں چونکہ ہم جو یہاں کے رہنے والے ہیں اس علاقے میں پچھلے 60 سال میں وہ کام نہیں ہوئے جو پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں مطلوب انقلابی صاحب کی قیادت اور سیادت میں ہوئے یہاں بھی مجھے یاد ہے کہ جناب قمر زمان قاہرہ صاحب بلندی کام کے پروگرام میں میں نے آپ سے التماس کی تھی اپنی گزارشات پیش کی تھی کہ آپ کے تعاون سے تب حکومت آزاد کشمیر کو آپ نے اپنے وزیر ملک کشمیر ہونے کے ناطے جو اعانت بخشی جو نصرت بخشی اللہ کے فضل و کرم سے اس سے یہ ہمارے بے شمار کام ایسے ہو گئے ہماری مائیں اور بہنیں جو گھروں پہ سروں پہ گھڑے اٹھا کے پانی لایا کرتی تھی آج ہر گھر میں سڑک ہے کریا میں گاؤں میں محلے میں ہر جگہ سڑک ہے اور اس میں سب لوگوں کی حصہ داری ہے جناب مجید چودھری عبدالمجید صاحب کا اس میں بڑا کردار ہے جناب لطیف اکبر صاحب کا بڑا کردار ہے ان کے سارے دوستوں اور ان کے سارے وفاداروں کا بہت بڑا کردار ہے ان کو اس سلسلے میں مدد کرنے کے لیے چونکہ یہ ایک سیاسی آدمی کا تزیتی ریفرنس ہے اس حوالے سے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ لاٹھی بلی ہے وہ ملی ہو جس کی رب سے رب لاٹھی بلی ہے وہ ملی ہو جس کی رب سے رب بے کار ہے وہ تو پرزے ہو جس کے ادا کر اس تناظر میں جو بات کہنا چاہتا ہوں مطلوب انقلابی صاحب نے جس مشکلات کو فیس کرتے ہوئے جن نام مساعدات کو عبور کرتے ہوئے جو کچھ انہوں نے اچیو کیا آپ لوگوں کی مدد سے آپ لوگوں کے تعاون سے میری آپ سے التماس ہے اگر آپ آج اس شخص سے اتنی ہی محبت کرتے ہو جس محبت کا اظہار ان کے جنازے والے دن ہم سب نے دیکھا میں نے اپنی پوری زندگی میں اس طرح کا نہ جنازہ دیکھا نہ اس طرح کا وہ وقار کرتے ہوئے لوگوں نے آپ لوگوں نے وفا کی انتہا کر دی لیکن وہ وفا کی انتہا نقصان نہیں ہونی چاہیے یہ بڑی طویل المدت ہے لمبی نہیں ہے میرے گھر میرے سے میرے بھائیوں اس قبر کے ساتھ وفا کرنی ہے مطلوب صاحب کے ساتھ وفا کرنی ہے ان کے اس مشن کو ہم سب نے ہم مل کے آگے بڑھانا ہے اور قدم بہ قدم چل رہا ہے منظر بہ منظر چل رہا ہے میرے سکھی صاحب دو بھائی دربار پہ ہیں میں بھی دو بھائی دربار پہ ہوں کچھ اور بھی کہنا چاہتا تھا لیکن آپ کی مجبوری کا مجھے احساس ہے میں سب دوستوں کا بھائیوں کا ممنون ہوں جو آپ کی شریف لائے اور اللہ آخر میں ایک شعر کہہ کے کہ شمع وہ جو بجھ گئی شمع وہ جو بجھ گئی اس کے فروغ سے قندیل آرزو سے ہے فروزان سی کرے